मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। डॉक्टर ये कहते हैं, ये डॉक्टरों से पूछ के कर लेना कि जब हम कसरत से रोज़े रखते हैं तो चूंकि आजकल खुराकें नाकिस आ रही हैं ना, सहाबा के दौर में तो कोई कमी नहीं होती थी, लेकिन आजकल खुराकें नाकिस हैं, तो जो ज़्यादा रोज़े रखते हैं उनको मल्टी विटामिन कोई चीज़ लेनी पड़ती है, कोई सप्लीमेंट लेना पड़ता है, ताकि उधर जो विटामिन वगैरह की कमी हुई है वो क्या हो जाए, कंट्रोल हो जाए। तो ये किसी डॉक्टर से पूछ के, अगर ज़्यादा रोज़े, मेरा बयान सुन के किसी को जोश आया, चलो जी कल से मैं रोज़े रख रहा हूँ, तो वो फिर उसमें ये, क्योंकि खुराकों में आजकल वो ताकत नहीं रही है, तो विटामिन्स की कोई कमी हो सकती है, तो वो फिर जो है उसके लिए डॉक्टर कहते हैं कि मुझे याद है जब रमज़ान में मेरे ना अक्सर मुंह में छाले निकल आते थे, हर रमज़ान में ही होता था, गला ख़राब, तो मुझे डॉक्टर ने कहा रोज़े रख रहे हैं रमज़ान में, गर्मियों के रोज़े हैं, तो कुछ विटामिन्स की कमी हो रही है, तो वो फोलिक एसिड वगैरह मुझे डॉक्टर ने बताया, वो खाता था तो नहीं निकलते थे छाले। तो आजकल खुराकों में मसाइल हैं, वो पूरी हमें चीज़ें मिलती नहीं हैं, तो जब कसरत से रोज़े अगर कोई रख ले, कसरत से ना भी रखें, हर महीने में 3 रोज़े रख लें, पीर जुमेरात का रोज़ा रख लें, ये भी नहीं होता किसी दिन वैसे ही मूड हुआ है, चलो भाई कल मेरा क्या है, रोज़ा है। और नफली रोज़ा तो इतना अल्लाह ने आसान कर दिया, आप रात को सो गए, सुबह आंख नहीं भी खुली, फजर पड़ी आपने, सहरी में आंख नहीं खुली, अब आप कंफ्यूज हो, कोई बात नहीं, अभी नियत नहीं करो, आपके पास जवाल नहीं, निस्फुन नहार से पहले पहले टाइम है नियत करने का। निस्फुन नहार का मतलब क्या होता है, सुबह सादिक से लेके सूरज गुरूब होने तक के वक्त को घंटों में डिवाइड करो, यानी आधा रोजा गुजरने से पहले पहले आपके पास टाइम है नियत करने का। समझते हो कि नहीं समझते? आधा रोजा गुजरने से पहले आपके पास क्या है, टाइम है। तो आप ट्राई करके देख लो यार, रख पाऊंगा कि नहीं पाऊंगा, तो 11:30 बजे तक आपके पास टाइम है। आपने कहा यार जब इतना टाइम गुजर गया तो हिम्मत करके क्या कर लो, कंप्लीट कर लो। तो चंद दिन करेंगे, आपको टाइम बचेगा आपका। हमारा बहुत सारा टाइम फोड़ने फाड़ने में, मैं जिस दिन रोजा रखूं हल्फिया कह सकता हूं, उस दिन मैं काम ज्यादा कर लेता हूं, और जिस दिन रोजा ना हो ना, दोपहर का खाना, फिर कैलूला, फिर कैलूले के बाद क्या उठे हैं नींद से, फिर वुजू कर रहे हैं, वॉशरूम जा रहे हैं, फिर बाहर आ रहे हैं, खोपड़ी काम नहीं कर रही, चाय पी रहे हैं थोड़ी देर के बाद, ऐसे ही इसी में टाइम क्या होता है, जाया होता है। तो आप रोजा रख के देखो, आपके इतना टाइम बचेगा, इतना टाइम बचेगा। खैर कहां से कहां बात चली गई। तो असल में बात यहां से मैंने इस पे शुरू की थी कि जो काम मुश्किल लग रहा है उस काम को करना तो शुरू कर मेरे भाई। जितना मुश्किल अब लग रहा है, करने के बाद उतना मुश्किल नहीं रहेगा, और फिर थोड़ा और करोगे तो और मुश्किल कम। फिर जब यूज टू हो जाओगे, आदत पड़ जाएगी, तो फिर मुश्किल नहीं बल्कि वो क्या लगेगा, मजेदार। फिर जिस दिन नहीं करोगे टेंशन होगी। आपको पता है साहिब हिदाया, जिन्होंने हिदाया लिखी ना, पूरी दुनिया में फिक़ह की जो किताब सबसे ज्यादा पढ़ी गई है, यहां तक के लंदन की यूनिवर्सिटियों में यह पढ़ाई गई है, हिदाया जो फिक़ह की मशहूर किताब है ना। साहिब हिदाया ने 13 साल रोजा रखा है, 13 साल लगातार, सिवाय ईद और ईद उल अजहा के दिनों को हटा के, जो जिन दिनों में रोजे हराम है। 5 दिन रोजा हराम है ना, एक ईद उल फितर के दिन और बकरीद के 4 दिन, तो 5 दिन हटा के सारी जिंदगी रोजा रखा है। 13 साल, सारी जिंदगी नहीं, 13 साल कंटिन्यू। तो कैसे लोगों के पहले ज़र्फ थे भाई, वो कितना काम कर लिया करते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे बेहतरीन रोज़ा दाऊद अलैहिस्सलाम का रोज़ा है। पूरी ज़िंदगी दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक दिन रोज़ा एक दिन नागा, एक दिन रोज़ा एक दिन नागा, और कैसी हुकूमतें फतह की है उन्होंने दाऊद अलैहिस्सलाम ने। नहीं आई मेरा ख्याल है। तो लड़ने के लिए ना फोड़ना ज़रूरी नहीं है, लड़ाई के लिए क्या ज़रूरी है, आपका स्टैमिना हो। मैं जिम में देखता हूँ लड़के यूं 2 डंड पी ले, उसके बाद एक ठंडे पानी की ना पूरे ORS पी रहे हैं। अबे तू पसीना निकलने तो दे, थोड़ा सा तो बॉडी को मुशक्कत का आदी बनाओ। ये बॉडी को अल्लाह ने बड़ा लचकदार रखा है। तभी मैं बार बार कहता हूं, जो जॉगिंग नहीं कर सकते भाई, चल तो सकते हो ना, चल लो। अभी मेरा एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ है, उसमें मैं लोगों को कह रहा हूं अगर जॉगिंग नहीं कर सकते तो थोड़ा वॉकिंग कर लो। लोग कहते हैं हमें एक्चुअली वॉकिंग भी नहीं होती, यूं पूरा पार्क में घूमना इतना मुश्किल, इस तरह की ना टोपी ड्रामे शुरू कर देते हैं, बहुत मुश्किल है भाई, हमसे तो चला। एक मेरे पास मैं डॉक्टर के पास बैठा था, एक बंदा आया, काफ़ी ज़्यादा था वो बंदा ना, तो बहुत ज़्यादा था वो। तो डॉक्टर ने उसको बोला थोड़े कम हो जाओ, बोला तो ये कि वेट कम करो, लेकिन मेरी ज़बान में थोड़े क्या हो जाओ, तुम बहुत ज़्यादा हो। बहुत क्या हो,
زیادہ ہو تھوڑے کیا ہو جاؤ کم ہو جاؤ. تو اس نے فوراً کہا ڈاکٹر صاحب پلیز واکنگ کا مشورہ نہیں دینا, اس کے علاوہ کوئی طریقہ بتاؤ. جاگنگ نہیں, واکنگ کا مشورہ نہیں دینا, چلا نہیں جاتا مجھ سے, کچھ اور طریقہ بتاؤ کم ہونے کا. ڈاکٹر نے کہا اس سے زیادہ مشکل طریقہ پھر کھانا پینا چھوڑ دو, جس سے چلا نہیں جا رہا کھانا پینا چھوڑا جائے گا اس سے. تو وہ کہہ رہے نہیں یہ بھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ ماشاءاللہ سائز اتنا بڑھ گیا, اب وہ اسپیس اتنی زیادہ ہے, اب وہ 2 کھجوروں سے اسپیس میدے کا بھی ہے, اتنا کھاتے جاؤ گے بڑھتا چلا جائے گا وہ. تو اب کیا ہو گیا, اب تک شاید اللہ مغفرت کر, یہ نہیں کہہ رہا تھا میں مجھے لگ رہا ہے انتقال نہ ہو گیا اب تک. بہرحال اللہ ان کو صحت دے, ان کو چلنے کی توفیق دے. تو ایسے لوگوں کے لیے میرا کلپ وائرل ہوا ہے, بڑا چل رہا ہے وہ کلپ نا, کہ بھائی آپ کیا کرو پارک میں ایک چکر لگا کے آ جاؤ. ایک لگ تو لگاؤ نا, آج ایک لگے گا کل کتنے کی طاقت آئے گی, 2 چکروں کی طاقت. یہ بھی نہیں ہوتا پارک کے گیٹ کو ہاتھ لگا کے آ جاؤ. بولے میں واکنگ کے لیے نہیں جا رہا, صرف پارک دیکھنے جا رہا ہوں, پہلے دن اتنا کر لو. اور یہ بھی نہیں ہوتا چلو بھر پانی میں ڈوب کے مر جاؤ. تمہیں زندہ رہنے کا کوئی حق, کہ بعد میں مرو گے اور ویٹ بڑھے گا, جنازہ اٹھانا مشکل ہوگا, قبر کی قیمت بھی زیادہ ہوگی, جگہ زیادہ. تو اب بہتر یہی ہے کہ ابھی مر جاؤ چلو بھر پانی میں, جس سے اتنا بھی نہ ہو. تو حقیقت یہی ہے کہ جو کام نہیں ہو رہا بھائی, جتنا ہو رہا ہے اتنا کر لو, اتنا تو کرو نا ڈیلی. میں بچپن میں بہت بھاگا دوڑا ہوں, ہم تو بچپن ہم ٹک کے بیٹھے ہی نہیں ہیں, بھاگنا دوڑنا ہر وقت ہماری ایکٹیویٹیز یہی تھیں. بہت بھاگے دوڑے ہم, بہت کھیلے ہم نے, بہت انجوائے کیا لائف کو الحمدللہ. ایسا نہیں کہ بھاگتے ہی رہے, پڑھے بھی ہیں. لیکن جب مدرسے میں داخل ہوئے ایک طویل عرصے کے لیے ہماری جاگنگ ایکسرسائز چھوٹ گئی, 8 سال تک نا. حالانکہ ہمارے حضرت تو کرتے تھے, ہمیں بس کسی نے موٹیویٹ نہیں کیا. حضرت تو بتاتے تھے لیکن ہمیں موٹیویشن نہیں ملی, سستی غالب آ گئی ہوگی. انسان کی باڈی میں اللہ نے ایک لچک رکھی ہے, سب کی باڈی میں, میری باڈی میں بھی. میں اگر اب چھوڑ دی تو اب میں شاید نہیں بھاگ سکوں اتنا, اب میں شاید چند چکروں میں تھک جاؤں میں. لیکن اس کا حل کیا ہے, دوبارہ شروع ہو جاؤ بھائی. تو جو کام نہیں ہو رہا اس کا حل یہ نہیں ہے کہ وہ نہیں کرو, اس کا حل کیا ہے, وہ کرو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو جب آپ کو کوئی برائی چھوڑنا میرے بھائی مشکل لگ رہا ہے, سگریٹ چھوڑنا مشکل لگ رہا ہے, بھائی ایک دم مت چھوڑو. 10 دفعہ پیتے ہو تو اس کو کتنے پہ لے آؤ, 5 پہ لے آؤ. 5 پہ لانا مشکل ہو رہا ہے, 9 پہ تو لے آؤ نا. 10 کو کس پہ لے کر آؤ, 9 پہ لے آؤ یار. جب 9 کی عادت پڑے گی تو کس پہ لے آؤ, 8 پہ لے آؤ. 8 کی عادت پڑ جائے گی تو کس پہ لے آؤ. تو کچھ تو تھوڑا سا ہمت کرے نا آدمی. اور اگر وہ یہی بیٹھ کے سوچتا رہے میرے سے نہیں ہوتا, تو فالتو لوگوں کے لیے اللہ نے جنت بالکل بھی نہیں رکھی ہے, ذہن میں رکھنا. پوستیوں کے لیے جنت, بولو نا, نہیں. جنت ایکٹیو لوگوں کے لیے جن میں کیا ہے, ہمت ہے, جو کچھ کرنا چاہتے ہیں. جنت والے اعمال کرنے پڑیں گے. میں صحت کو اور یہ ایکٹیونیس کو بہت زیادہ فوکس اس لیے کرتا ہوں کہ اس کے بغیر آپ شریعت کے حکام پہ عمل نہیں کر سکتے. کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس کے بغیر, کیونکہ آپ اپنے کنٹرول میں ہی نہیں ہوگے. ہر وقت ٹینشن کا ڈبہ بنے رہو گے, طلاقیں بھی دو گے, گھر بھی برباد کرو گے, بیویوں کو چانٹے بھی مارو گے, تھپڑ بھی. جو آدمی خود ہی کولیسٹرول کا ڈبہ ہوتا ہے نا, ٹینشن کا مریض, اس کے اخلاق اچھے ہو سکتے ہیں؟ ہر آدمی اس سے ڈرتا ہے, بھائی بلڈ پریشر کا مریض ہے, کسی بھی وقت اس کی رگ پھڑک سکتی ہے. وہ ایک خاتون اپنے میاں کو لے کر گئیں کہ یہ ٹینشن کے مریض ہیں. ڈاکٹر نے جو ہے نا تھوڑی دیر میں اندازہ لگا لیا کہ مسئلہ کیا ہے. ڈاکٹر نے نیند کی گولی دی. خاتون نے کہا یہ میں ان کو کس وقت کھلاؤں؟ اس نے کہا یہ آپ نے کھانی ہے. جتنا آپ سوئیں گی ان کی ٹینشن کیا ہوگی, بولو, کیونکہ وہ بلڈ پریشر کی مریض آتی. سمجھ آئی؟ تو گھر میں ایک بلڈ پریشر کا مریض اگر ہو تو سب کو برین ہیمریج کے لیے وہ کیا ہوتا ہے, سب کے برین ہیمریج کے لیے وہ ایک بندہ کافی ہوتا ہے. تو کیوں اپنے آپ کو بھی برباد کر رہے ہو, دوسروں کو بھی. بعض دفعہ یہ الٹا بھی ہوتا ہے, شوہر کو نیند کی گولی جتنی کھائے گا تو بیوی کیا ہو جائے گی. وہ خواتین کہتی ہیں نا ایک ہی طرف کی باتیں کرتا ہے, بھائی دونوں طرف ہو سکتا ہے یہ. تو اس لیے میرے بھائی جلد بازی ہے انسان کی نیچر میں, فطرت میں, اور جلد بازی ہمیشہ شہوت پرست انسان میں ہوتی ہے. تو اپنی شہوتوں کو جو کنٹرول کرنا سیکھ جائے, کیا سوچ کے کہ اللہ جنت دے گا مجھے, وہ کامیاب ہے. اور جب یہ ہو کہ یار جنت تو بہت دور ہے اور خواہشات کو کنٹرول کرنا بہت مشکل,
تو یہ سوچ کے صبر کیا کرو بھائی مشکل ہے لیکن اسٹیپ بائی اسٹیپ اگر کریں گے یہ کام تو وہ مشکل پہلے مشکل نہیں رہے گی اور تھوڑے دنوں میں وہ مشکل کیا بن جائے گی؟ مزیدار بن جائے گی. یہ سوچو گے تو موٹیویشن ملے گی آپ کو اور کام کر پاؤ گے. جن سے پڑھا نہیں جاتا نا, پڑھائی میں دل نہیں لگتا, میں ان سے کہتا ہوں کتاب لے کے بیٹھ جاؤ, بولو آج 5 منٹ صرف کتاب کے صفحے الٹ پلٹ کرنے ہیں, تو یہ کرو گے آہستہ آہستہ پڑھائی میں دل لگنا شروع ہو جائے گا. لوگ کہتے ہیں اچانک میں جو ہے نا وہ کوئی آئنسٹائن بن جاؤں, یہ نہیں ہوتا بھائی, یہ تو آئنسٹائن نہیں اچانک بنا ہوگا تو آپ کہاں سے بن جاؤ گے. اللہ تعالیٰ سمجھ